بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں عادل ٹی وی. ناظرین کرام، کچھ روز پہلے پاکستان تحریک انصاف کی سینئر رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد اور ایک حکومتی اہلکار کی آڈیو لیک ہو گئی، جس میں باقاعدہ طور پر عمران خان کی گرفتاری کی باتیں ہو رہی ہیں. آپ بھی سنیں اس آڈیو لیک میں وہ لوگ کیا کہتے ہیں اور کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. آپ بھی سنیں. جی میڈم، السلام علیکم. یہ دیکھیے میڈم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے والو؟ جی اللہ کا شکر بالکل ٹھیک ٹھاک. وہ چنگی خبر دسو نا، آرڈر ہو گئے نا؟ نہیں ابھی تک نہیں ملے. اس طریقے سے کمان دے رہی وہ انہوں نے ارادہ سے ویسے پوچھ رہی ہیں. نہیں نہیں، وہ تو سپریم کورٹ سے آرڈر ہونے ہیں. وہ تو ان شاء اللہ جیسے ہوں گے تو مل جائیں گے. ہمارے بندے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر. اچھا، وہ ڈاک ساتھ جاتی ہے نا، جیسے بن کے وہ سائن کرتے ہیں اس پہ. اچھا اچھا اچھا، تو کورٹ ٹائم پہ تو نہیں کرتے نا، تو کورٹ ٹائم کے بعد ہی کرتے ہیں. اچھا، کہ خان صاحب کافی کنسرن تھے. میں نے کہا، میں نے کہا تو میں نے کہا جی میری خبر کے مطابق ابھی تک ان کو نہیں ملے. جی ابھی تک نہیں، وہ آ جائیں گے رات کو، ڈاک سائن ہو کے آ جاتی ہوتی ہے. آج ہماری رات خاموشی سے گزر جائے گی. میں ویسے پوچھوں اللہ تعالیٰ خیر کرے، اللہ تعالیٰ خیر کرے. میں نے کہا مشکل سوال آپ کو ڈال دیا آپ کے ساری. اللہ تعالیٰ کرم کرے، اللہ کرم کرے گا. ٹھیک ہے.